بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل مائی فیشن ویلرز۔ کیسے ہیں آپ لوگ؟ آج کی اس ویڈیو میں میں لے آئی ہوں بہت ہی خوبصورت سے بیبی گرل گولڈن کلیکشن، جو کہ آپ لوگوں کو جو بھی پسند ہے بیبی گرلس مائی فیشن کے چینل پر آپ لوگوں نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے، اپنے فیڈ بیک بھی ضرور دینا ہے اور ہمیں ضرور بتانا ہے آپ کی ویڈیو کیسی لگی۔ ان شاء اللہ آپ لوگ کی جو بھی اچھی اچھی کلیکشن ویڈیوز لاتے رہیں گے، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اور ہمیں ضرور بتائیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ تو ڈونٹ فارگیٹ ٹو لائک فیشن چینل۔ تھینک یو۔